أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنعام آيت نمبر 9 کا ترجمہ. ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا. اور اگر بناتے ہم رسول فرشتے کو تو بھیجتے ہم اسے آدمی ہی کی صورت میں. وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ اور مبتلا کر دیتے ہم ان کو اسی شبے میں جس میں وہ اب مبتلا ہیں. استغفر اللہ. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ استغفر اللہ. اور اگر ہم فرشتے کو اتارتے تب بھی اسے انسانی شکل ہی میں اتارتے اور اس طرح انہیں اسی شعبے میں مبتلا کر دیتے جس میں اب یہ مبتلا ہیں. استغفر اللہ. اللہم صل علی محمد النبی الامی و علی آلہ وسلم تسلیما. آمین. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک و اغننا بفضلک عمن سواک. آمین. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن. آمين. اللهم أجرنا من النار. آمين. يا أليم يا حليم يا علي يا عظيم. يا الله ہمارے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ واہل بیتی اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 14/7/2017. اللہ اکبر.